السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو اسکائی وی پی این کے وی آئی پی ورین کے بارے میں بتاؤں گا۔ آپ آج سے پہلے بہت سارے اسکائی وی پی این کے ورینز یوز کر چکے ہوں گے، پر وہ وی پی این ان لمیٹڈ نہیں ہوتا۔ آج میں آپ کو اسکائی وی پی این کے ان لمیٹڈ ورین کے بارے میں بتاؤں گا۔ آپ کے ڈسکرپشن میں نے ایک لنک دیا ہے، آپ اس پہ جائیں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کا ایک پیج اوپن ہو جائے گا، آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیجیے گا۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے صرف اس کو انسٹال کر لینا ہے۔ انسٹال کرنے کے بعد سب سے پہلے آپ نے اس کو اپنی انٹرنیٹ والی سم سے پہلی بار انٹرنیٹ پرووائڈ کر دینا ہے۔ انٹرنیٹ پرووائڈ کرنے کے بعد آپ اپنی یو فون کی سم پر اس کو چلا سکتے ہیں، اور اس میں بیسک ورین نہیں ہوگا، اس میں صرف ان لمیٹڈ ورین ہی ہوگا، مطلب وی آئی پی ورین ہی ہوگا۔ آپ کے پاس ان لمیٹڈ ڈیٹا ہوگا، آپ جتنا چاہے اتنا استعمال کر سکیں گے۔ میں نے پہلے سے ڈاؤن لوڈ کر رکھا ہے، اس وجہ سے میرے پاس پڑا ہوا ہے، یہ دیکھیں۔ اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد انسٹال کیجئے اور بالکل فری میں ان لمیٹڈ انٹرنیٹ استعمال کیجئے۔ تھینک یو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور کمنٹ اور سبسکرائب ضرور کر دیں۔ اللہ حافظ۔